آبی حیات سے مالا مال قدرت کا انمول تحفہ، سمندری آلودگی اور آبی حیات کی نسل کشی۔ 30,000 ٹن گاربیج جو ہے وہ ہم سمندر میں ڈائریکٹلی چھوڑ رہے ہیں بغیر ٹریٹمنٹ۔ 10,000 یونٹ سے نکلنے والا کیمیکل زدہ پانی سمندر میں جا رہا ہے۔ سمندر کے ماضی کا جو بلو واٹر ہے اب وہ بلیک واٹر میں تبدیل ہو گیا۔ چونکا دینے والے افسوسناک حقائق، پانی آہستہ آہستہ اپنی جگہ بنا رہا، پانی کی رفتار اتنی ہے جو کٹاؤ لازمی ہونا ہے، کیرب جو ہے نا وہ سمندر کے اندر آ جائیں گے تو آپ کراچی کیسے بچیں گے؟ دیکھیے پروگرام محاصرہ ہر اتوار کی شام 7:05 پر صرف نیو نیوز پر۔